أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مگر کیا کریں ہم جس دنیا میں رہ رہے ہیں یہ دنیا دھوکے کی جگہ ہے دنیا ہے ہی دھوکا جی اس دنیا میں سب سے پہلا تحفہ ہمیں جو ملا ہے وہ ہے لباس ابھی 5 منٹ پہلے پیدا ہوئے تھے دنیا میں آئے تھے جی نہلا دھولا کر جو سب سے پہلی چیز پہنائی گئی ہے جو دی گئی ہے دنیا کی وہ لباس لباس عربی زبان کا لفظ ہے لباس عربی زبان کا لفظ ہے اس کا مطلب ہے دھوکا لباس کا ایک مطلب ہے دھوکا لباس یعنی دھوکا مہنگے کپڑے پہنے میں کوئی آ رہا ہوتا ہے نا ہم سنبھل کے بیٹھتے ہیں کوئی بڑا آدمی آ رہا ہے بےچارے پھٹے کپڑوں میں جس کی پائچا ادھڑا ہوا ہو جس کی جیب پھٹی ہوئی ہو جس کا کالر ادھڑا ہوا ہو جس کے بٹن ٹوٹے ہوئے ہوں ہم اس کے سلام کا جواب بھی نہیں دیتے تو دھوکا ہو رہا ہے یا نہیں بھائی تھوڑا سا بولیے گردن ہلا دیجیے یعنی ہم کپڑوں کی بنیاد پر فیصلے کر رہے ہیں نا مہنگے کپڑے والا آدمی ہمیں مہنگا لگ رہا ہے پھٹے کپڑے والا ہمیں فقیر حقیر لگ رہا ہے تو یہ ہم غلط فیصلے کر رہے ہیں نا جو بڑی گاڑی سے اتر رہا ہے ہم کہہ رہے ہیں بڑا آدمی ہے دنیا کی مخالفت میں میں تقریر نہیں کر رہا یہ ذہن میں رہے کہ اللہ نے دنیا مومن کے لیے بنائی ہے مومن کو دنیا کے لیے نہیں بنایا